اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں تمام دوست احباب خیر بخیریت سے ہوں گے۔ جناب تو آج جو ہے وہ میں آپ کے لیے انفارمیشن لے کے آیا ہوں۔ آج تاریخ پہلے آپ کو بتاتا چلوں، 8 اپریل 2020 بروز بدھ ہے جناب، اور یو ای کے حوالے سے جو انفارمیشن ہے، جو دبئی یو ای ابو ظہبی شارجہ میں پھنسے پاکستانیوں کے لیے خوشخبری ہے، وہ یہ ہے کہ جناب فلائی امارات نے جناب جو دبئی کی فلائی امارات ہے، دبئی ایئر لائن ہے، انہوں نے جناب پرواز کا سلسلہ جو ہے وہ شروع کرنا ہے، اور یہ سلسلہ جو ہے جناب وہ آئندہ ہفتے شروع کرنے جا رہے ہیں۔ کہاں سے شروع ہوگا، کب شروع ہوگا، کیسے آپ اپلائی کر سکتے ہیں، اس کا مکمل پروسیجر جو ہے جناب آپ پاکستانی قونصل خانے کی ویب سائٹ پہ جا کے وہاں پہ جناب آپ اس کی تمام تر تفصیلات جو ہے وہ حاصل کر سکتے ہیں۔ لیکن فی الوقت کے لیے جناب یہ پرواز جو ہے یہ پاکستان کے لیے، انڈیا کے لیے اور بنگلہ دیش کے لیے یہ جناب کھولی جا رہی ہیں۔ یہ محدود قسم کی پروازیں ہوں گی۔ محدود سے کیا مراد ہے کہ یعنی کہ کچھ جو مسافر ہیں جو جن کو جلدی ہے گھر جانے کی، یا جو جن نے پہلے ویزے کے لیے اپلائی کیا ہوا تھا لیکن ان کے جناب وہ ٹکٹ جو ٹکٹ ہے وہ کنفرم نہیں ہو رہا تھا اور وہ پاکستان واپس آنا چاہتے تھے، اب جناب وہ آ سکیں گے۔ پہلی پرواز ایک باخبر ذرائع کے مطابق 5000 کے قریب پاکستانی جو ہیں وہ واپس آ سکیں گے، لیکن ابھی تک یہ خبر جو ہے یہ کنفرم خبر نہیں ہے کہ کتنے آئیں گے واپس اور کتنے جو ہیں وہ انڈین واپس آئیں گے، کتنے پاکستانی واپس آئیں گے، کتنے جناب جو ہے وہ بنگلہ دیشی واپس آئیں گے۔ لیکن فی الوقت کے لیے فلائی امارات نے جناب اگلے ہفتے نیکسٹ ویک جو ہے یہ ایک ہفتہ سٹارٹ ہے، یہ ایک ویکینڈ جناب اس کے بعد جو اگلا ہفتہ آئے گا اس میں جناب دبئی جو ہے یو اے ای کے جناب جتنے وہاں پہ پاکستانی پھنسے ہوئے ہیں جو واپس گھر آنا چاہتے ہیں، کیونکہ اب دبئی کی جو معیشت ہے، یو اے ای کی جو معیشت ہے، وہاں پہ اب کسی سیاح نے 6 ماہ کے لیے بالکل کام ٹھپ ہے، کوئی کام نہیں ہے وہاں پہ، جب کام نہیں ہوگا تو وہاں پہ لوگ بھوک سے مریں گے۔ اس لیے جتنے بھی وہاں پہ پاکستانی ہیں، بھارت ہے یا ایشیائی ممالک سے وہاں پہ لوگ گئے ہوئے ہیں، وہ جناب واپس آ رہے ہیں، اور کیوں واپس آ رہے ہیں اس کی وجوہات میں نے آپ کو بیان کر دیا۔ تو یہ خوشخبری ہے، جو پاکستانی وہاں پہ پھنسے ہوئے ہیں وہ انشاءاللہ جناب بہت جلد ہیں، وہ اپنے گھروں کو واپس آ جائیں گے۔ تو انشاءاللہ جیسے ہی ویزے کے حوالے سے نئی اپڈیٹ آئے گی یو ای دبئی، اس کے بعد سعودی عرب کے حوالے سے جناب، تو میں آپ کے ساتھ اس چینل پہ شیئر کروں گا۔ کائنڈلی اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو چینل کو جناب سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور اس کو واچ کریں، اور انشاءاللہ آپ اس کمپین میں میرا ساتھ دیں اور جناب میرے چینل کو جو ہے وہ مونیٹائز کرانے میں میری جو ہے وہ بازو بنے۔ بہت مہربانی آپ تمام دوستوں کا، السلام علیکم۔